بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روزے کی حالت میں بال اور ناخن کاٹ سکتے ہیں یا نہیں، شریعت کا کیا حکم ہے؟ یعنی روزہ رکھے ہوئے ہیں، روزے کی حالت میں ہیں، بال ہو یا پھر جو ہے ناخن ہو، زیر ناف کے بال ہوں یا سر کے ہوں یا بغل کے ہوں یا پھر جو ہے ناخن ہو، پیر کے ہوں یا ہاتھ کے ہوں، ناخن وغیرہ، اس کو کاٹ سکتے ہیں یا نہیں؟ روزے میں کوئی فرق پڑے گا یا نہیں؟ یا روزہ ٹوٹ جائے گا؟ شریعت کا کیا حکم ہے؟ مسئلہ یہ ہے، بالکل واضح الفاظ میں بتاؤں گا کہ بلا کراہت، بلا تردد روزے کی حالت میں بال اور ناخن کاٹنا جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے، بالکل آپ بال اور ناخن کاٹ سکتے ہیں بلا کراہت، کوئی مکروہ، آپ کا روزہ مکروہ بھی نہیں ہوگا۔ اسی لیے بعض حضرات جو سمجھ رہے ہیں کہ روزے کی حالت میں بال کاٹنا منع ہے اور ناخن کاٹنا منع ہے، غلط سوچ ہے، وہ اپنی اصلاح کر لیں۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔